بہت سارے بھائیوں کی طرف سے یہ مسائل پیش آئے سعودیہ میں بھی کہ بھائی بہت ساری کمپنیوں میں لوگ گئے اور ان کے چہرے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی جھلکیاں تھیں، نورانی چہرہ تھا، داڑھی تھی، تو ظالم کفیل نے کہا کہ ہم اس کو نہیں رکھیں گے۔ ایک دو مسئلے میں بھی پھنس گیا تھا اس مسئلے میں، یعنی اس لیے کہ میں نے کچھ تعاون کیا تھا ہم لوگوں نے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مصیبت سے نکال دیا۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ اگر داڑھی رکھنے کی وجہ سے آپ کا جاب ختم ہو جاتا ہے تو کیا آپ داڑھی چھوٹی کر سکتے ہیں یا موڑ سکتے ہیں؟ اس کے اندر بھی جو ہے دو ہی مسئلہ ہے، ایک ہے عزیمت کا اور ایک ہے رخصت کا۔ اگر انسان کے پاس روزی کے مسائل ہیں اور بال بچوں کی کفالت کے دوسرے اسباب موجود ہیں تو پہلی فرصت میں اس کو ترک کر دے، ایسی نوکری کو تھوکنا چاہیے۔ ہم یہ تو نہیں کہیں گے پیشاب کرنا چاہیے، لوگ بڑا سخت بولتے ہیں، لیکن قد یکون ہکذا یہ بھی کہا جا سکتا ہے، لیکن میں نہیں کہوں گا، سمجھو ہے نا۔ لیکن ایسی نوکری پر تھوکنا چاہیے اگر آپ کے پاس کوئی ذریعہ معاش ہے۔ اور یاد رکھیے یہ روایت بھی اہل علم کی تحقیق میں بعد اس کو کہتے ہیں کہ روایت حسن درجے تک ہے، لیکن کم سے کم آثار تو ہیں۔ من ترک للہ شیئاً عوضہ اللہ خیرا منہ، جو اللہ کی رضا کے لیے کسی چیز کو چھوڑتا ہے، یعنی حرام چیز کو چھوڑتا ہے، اللہ اسے بہتر راستہ نکال دیتا ہے۔ من یتقی اللہ ومن یتقی اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا، حرام سے بچے گا، اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا، یعنی دنیا کی تنگیوں سے، موت کی تنگی سے، آخرت کی تنگی سے، اور قبر کے عذاب سے، اور قیامت کے ہولناکی سے بچائے گا۔ تو یہ تو اعلیٰ درجہ ایمان یہی ہے۔ لیکن اگر کوئی ایسا آدمی ہے جس کی معیشت اسی پر ڈپینڈ ہے اور اس کے لیے کوئی دوسرا زیر معاش نہیں ہے اور پہلے سے جاب کر رہا ہے، تو صرف اس لیے کہ داڑھی کاٹنے کی وجہ سے اس کا جاب ختم ہو جاتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ نمبر ایک توبہ اور استغفار کرے، نمبر ایک۔ نمبر دو اللہ سے پاک اور حلال وسیع مانگے، اللہم اکفنی بحلالک الحرام واغننی بفضلک من سواک، اور نمبر تین کوشش بھی کرے، اور اسی کے ساتھ جیسے ہی اللہ تعالیٰ کوئی راستہ اس کو عطا فرمائے فوراً اس نوکری کو کیا کر دے، چھوڑ دے، جب تک کہ اس کا کوئی الٹرنیٹ نہیں ملتا ہے، استراری حالت ہے۔ لہذا آپ کی وجہ سے آپ کا پورا خاندان متاثر ہو رہا ہے، تو 119 والی جو آیت ہے سورہ انعام کی، اس پر تھوڑا غور کر لیا جائے۔ 119 کی جو آیت ہے، وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ، جو بھی حرام چیزیں تھیں اللہ نے تمہارے لیے کھول کھول کے بیان کر دیا، مگر جس پر تم کیا کر دیا ہو، مجبور کر دیا جاؤ۔ تو تقریباً یہ استراری حالت کا مرحلہ ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز ان حالات میں درست ہے، البتہ جو آدمی ابھی جاب میں داخل نہیں ہوا ہے، وہ جاب ملنے والا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کو داڑھی مڈھانا پڑے گا، تو اس کو چاہیے کہ تھوڑا انتظار کرے، اس لیے کہ اللہ کے نبی کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم، فَإِنَّكُمْ لَا يَحْمِلَنَّكُمْ اسْتِقْطَاعُ الرِّزْقِ عَلَىٰ أَن تَطْلُبُوهُ بِمَعْصِيَةِ اللَّهِ، اگر حلال روزی ملنے میں تاخیر ہو رہی ہو تو یہ روزی آنے میں اگر تاخیر ہو رہی ہو تو تم حرام میں جلدی مت کرو، کیوں، فإنما عند الله لا ينال إلا بطاعته، اللہ کے پاس جو حلال روزی ہے وہ اللہ کی طاعت و بندگی سے ملے گی۔ ایسی حلال روزی تلاشنے کے لیے میری ایک گزارش ہے، حلال روزی تلاشنے کے لیے میری گزارش ہے، خاص ان بھائیوں کو بھی، کہ سونے سے پہلے الحمدللہ 33 مرتبہ، اللہ اکبر 34 مرتبہ، سبحان اللہ 33 مرتبہ، اور الحمدللہ 33 بار پڑھی ہے، انشاءاللہ اللہ بنیاز کر دے گا۔ جس طرح فاطمہ کو، حضرت علی کو اللہ نے کسی کا محتاج نہیں بنایا، نمبر ایک۔ نمبر دو، فجر کی نماز جماعت سے پڑھی ہے، اور فجر کے بعد دعا پڑھی، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا۔ نمبر تین، صبح میں روزی کی تلاش میں نکلیے۔ نمبر چار، استغفار کیجیے کثرت سے۔ نمبر پانچ، آپ جو ہے صلہ رحمی کیجیے، رشتہ داری کو جوڑیے، کیونکہ رشتہ داری کو جوڑنے سے عمر میں برکت ہوتی ہے اور روزی میں کیا ہوتی ہے، کشادگی ہوتی ہے۔ نمبر پانچ، غربا اور مساکین کی مدد کیجیے، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا، هل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم، حدیث بخاری مسلم کی، انما ينصر الله هذه الامه بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم واخلاصهم، تمہاری مدد نہیں کی جائے گی، تم کو روزی نہیں دی جائے گی جب تک کمزوروں اور غریبوں کی خدمت نہ کرو۔
یہ ہم ترجمہ کر رہے ہیں، اگر کسی کو اعتراض ہو تو بولے. اور اللہ اس امت کی مدد نہیں کرے گا مگر کمزوروں کی دعاؤں سے، غریبوں کی دعاؤں سے، ان کی نمازوں سے اور ان کے اخلاص سے. تو انشاءاللہ یہ چند چیزیں اگر استعمال کی جائیں گی تو ضرور روزی کے دروازے کھلیں گے. اور میں آپ کو اس سے پہلے بھی بتا چکا ہوں، کئی لوگ میرے پاس آئے توبہ اور انہوں نے ٹیلی فون سے بتایا، میں بتا چکا ہوں کہ جب میں نے توبہ استغفار کیا تو 500 کی بکری نہیں ہوتی، جیسے توبہ استغفار کیا 5,000-10,000 ہونے لگا. اور ایک آدمی عبد المتین نامی شخص کہا کہ 1 کروڑ کا قرضہ تھا میرے اوپر، میں ابھی ادا کر کے آ رہا ہوں کہ جب سے میں نے توبہ استغفار کیا اللہ نے سود کے قرضوں سے نجات دے دی اور اللہ نے روزی میں کیا دی، خوشادگی ادا فرمائی. ایک تیسرا شخص کہتا ہے کہ میرے پاس روزی کے سارے دروازے بند ہیں، میں نے اسے کہا کہ رات میں آنکھ کھلے تو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ سبحان اللہ الحمدللہ پڑھ کے دعا کرو. دوسرے ہفتے میں آتا ہے اور کہتا ہے الحمدللہ دبئی سے ویزا آ چکا ہے. یہ وہ واقعات ہیں جو میرے ساتھ واقع ہوئے ہیں. اگر آپ اللہ رب العالمین مانتے ہیں اور وہ رزاق ذو القوۃ المتین ہیں تو الحمدللہ آپ کا انتظام کرے گا. اور کمپنی کو کہتے ہیں وہ ہمارا رب ہے، وہ ہمارا رزاق ہے، تو جو جس کے اوپر جاتا ہے اللہ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے. اپنے اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے اور ایمان کی جتنی قوت ہے اس کے مطابق آدمی کو قدم رکھنا چاہیے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کے لیے اپنے فضل و کرم سے حلال کے دروازے کھول دے اور حرام کے دروازے کو بند کر دے، اور ہم سب کو اللہ اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنائے. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، بھی کثرت سے پڑھا کیجئے کہ اللہ ہم محتاج ہیں جو کچھ تو نازل کرنے والا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دعا کی تو اللہ نے روزی بھی دی، خوبصورت عورت بھی دی اور نبوت بھی عطا فرمائی. تو اب آپ کو تو نبوت نہیں ملے گی، نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے، پڑھیے گا تو روزی بھی ملے گی اور نیک عورت سے آپ کی شادی بھی ہو جائے گی خوبصورت سے. لیکن پڑھیے، مولوی سے بھاگیے گا تو کہیں آپ کو سکون نہیں ہے، مولوی سے جڑ کے رہیے. جزاکم اللہ.